اعظم کرکٹ لیگ کے کھلاڑیوں نے اپنی اعلیٰ کارکردگی سے نہ صرف برطانوی معاشرے میں مثال قائم کی ہے بلکہ پاکستان کا نام بھی روشن کیا ہے. ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں جیو نیوز کے نمائندے رجاسب موگر. کل تک ماں باپ اپنے بچوں کو یہی نصیحت کرتے تھے کہ کھیلو گے کودو گے تو ہوگے خراب, مگر آج وقت نے کسی حد تک غلط ثابت کر دیا ہے. اس کی ایک جھلک برٹفورڈ قائد اعظم کرکٹ لیگ کی 36ویں سالانہ ایوارڈ کی تقریب میں نظر آئی, جس میں نوجوانوں کو اعلیٰ کارکردگی پر ایوارڈ دیے گئے. لیگ کے چیئرمین محمد بشارت کا کہنا ہے کہ برطانوی معاشرے میں نوجوانوں نے مثبت کردار کے ذریعے اپنے آپ کو منوا کر کمیونٹی کا سر فخر سے بلند کیا ہے. اس موقع پر اسپورٹ کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا گیا کہ والدین کو ایک رول ماڈل بننا چاہیے اور نوجوان نسل کو کھیل جیسی صحت مند سرگرمی کی طرف راغب کرنا چاہیے. اسپیشلی کرکٹ میں آئے اور یہاں پر جو بھی قائد اعظم لیگ ہیں, برٹفورڈ لیگ ہیں, اس میں حصہ لیں اور تاکہ ہمارے ملک کا نام روشن ہو اور ایشین کمیونٹی کا نام روشن ہو. اپنی اولاد پر توجہ دینی چاہیے اس لحاظ سے کہ ان کو تربیت اچھی کریں تاکہ وہ آگے جا کر معاشرے کا بہترین حصہ بنے. فیوچر میں جس سے کرکٹ ٹیم نہیں ہوگی بلکہ ایک اسٹیبلشمنٹ بنے گی جو کہ یوتھ کے لیے اور لوگوں کو پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف کھیلنے کے لیے لے کے آئے گئے. کرکٹ کا یہ فائدہ ہے کہ ہم پورا دن اپنے دوستوں کے ساتھ گزار لیتے ہیں, فیملی آ جاتی ہیں, وہ ان کا دن بھی اچھا گزر جاتا ہے. تقریب میں بہترین کارکردگی پیش کرنے والے مختلف ٹیموں کو ٹرافیاں دے گی. کھلاڑیوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ برطانیہ میں کھیل کے ذریعے پاکستان کا نام روشن کریں گے. ریاست مغل, جیو نیوز, بریڈفورڈ.